बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं आपसे ये ख़बर शेयर करूंगा कि एक ऐसी नाजुक सूरत हाल में कि जब मुल्क की सियासी सूरत हाल अब आपके सामने है और जो तहरीक इंसाफ की जानिब से जिस किस्म की जलसा किए जाने की इतलात हैं लाहौर में, और वो एक भरपूर इमरान खान एक भरपूर ताकत का मुज़ाहरा करने जा रहे हैं। हमारे वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह, जो कई दिनों से इमरान खान और उनके बाज़ रफ़ाकार की गिरफ़्तारी की सिलसिले में भड़के मार रहे थे, वो आज खामोशी से 5 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब रवाना हो गए हैं। अब वो सऊदी अरब, कहा यह जा रहा है कि वो उम्रे पर गए हैं, उम्रे की सआदत हासिल करने के लिए, लेकिन एक ऐसे मौके पर कि जब मुल्क की सियासी सूरत हाल नुक्ता अरूज पर है और इमरान खान 13 अगस्त को एक भरपूर ताकत का मुजाहरा करने जा रहे हैं। मुल्क में गद्दारों के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ा ऑपरेशन जारी है। गद्दारों को गिरफ्तारी अमल में लाई जा रही है। उन उन लोगों की जो अफवाज पाकिस्तान और अफवाज पाकिस्तान में बगावत पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, या जो लोग मुल्क के ख़िलाफ़ साजिशें कर रहे हैं, उनकी गिरफ्तारियों का अमल शुरू हो चुका है। वफाकी वज़ीर दाखिला का सऊदी अरब जाना माने खेज लगता है। अब सोचने की बात ये है कि पसे पर्दा कौन सी ताकतें हैं जिन्होंने हमारे वफाकी वज़ीर दाखिला को उम्रे पर जाने पर मजबूर किया। वो कौन से लोग हैं, कौन कौन लोग इस हकाय इस पर इस बात से पर्दा उठाएंगे कि वज़ीर दाखिला किन मजबूरियों की वजह से सऊदी अरब गए उम्रे की सआदत पर, एक ऐसे मौके पर कि जब मुल्क की सियासी सूरत हाल अब सबके सामने मौजूद है। नाज़रीन, शहबाज गिल की गिरफ़्तारी के बाद तहरीक इंसाफ मुख्तलिफ़ हिस्सों में तकसीम होती हुई नज़र आ रही है। सबसे पहले तो शहबाज गिल की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो रद्द-ए-अमल आया, वो थे वज़ीर आला पंजाब जनाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने इस पर अपने शदीद रद्द-ए-अमल का इज़हार किया है। और उनका कहना था कि उनकी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो थी, वो बिल्कुल ठीक नहीं थी। उन्होंने जो जो कुछ भी किया गलत किया। उन्होंने कहा कि मैंने उनको बाकायदा तौर पर डाँटा है कि इस किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है मुल्क दुश्मनी पर मबनी है। उन्होंने एक्सेप्ट किया कि ये वाक़ई जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, ये हमारी पॉलिसियों के ख़िलाफ़ थी। और ख़ास तौर पर जो काफ लीग है, वो तो कभी सोच भी नहीं सकती कि अफ़वाज पाकिस्तान या मुल्क के ख़िलाफ़ किसी किस्म का बयानिया जो है वो इस किस्म का बयानिया दिया जाए। इसके अलावा तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने भी दबे लफ्ज़ों में शहबाज गिल की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल का इज़हार किया है। उनका कहना था कि कानून के मुताबिक उनसे निपटा जाए, और अगर कानून के मुताबिक उन्होंने कोई गलत बात की है तो उस पर उनको सज़ा भी होनी चाहिए। इसके अलावा बहुत से जो लीडरशिप है तहरीक इंसाफ की, वो शहबाज गिल की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से लाताल्लुकी ज़ाहिर कर रहे हैं, और निचली सतह पर भी हम ये महसूस कर रहे हैं कि कारकुनान में भी शहबाज गिल की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस पे, उस पे शदीद रद्द अमल पाया जा रहा है। और जो तहरीक इंसाफ की फ्रंट लाइन की लीडरशिप है, उसमें भी इस हवाले से शदीद इख्तिलाफ पाया जाता है। एक बड़ी जो तहरीक इंसाफ में जो बड़े साबिक़ वफाकी वज़रा अरकान असम्बली में इस प्रेस कॉन्फ्रेंस पर शदीद रद्द-ए-अमल पाया जाता है। उनका कहना था कि ये शहबाज गिल की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है, वो तहरीक इंसाफ को जो है वो काफ़ी दूर ले जाएगी, और इस पर शदीद जो है नुकसानात का अंदेशा है। लिहाजा इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से न सिर्फ लाताल्लुकी का ऐलान किया जाए, बल्कि शहबाज गिल को चाहिए कि वो माफ़ी भी मांगे, और अगर उन्हें कोई सज़ा दी जा सकती है तो उन्हें सज़ा भी होनी चाहिए। इसमें हमारे चेयरमैन इमरान खान या तहरीक इंसाफ को फ़रीक नहीं बनना चाहिए। तो ये एक नया जो है वो मोड़ सामने आ गया है तहरीक इंसाफ के लिए। अगर तहरीक इंसाफ शहबाज गिल के इस बयानिए से इत्तफ़ाक़ करती है और तो नुकसान होगा, और अगर इससे लाताल्लुकी का ऐलान करती है तो तहरीक इंसाफ को मुस्तक़बिल में काफ़ी फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। नाज़रीन, शहबाज गिल की गिरफ़्तारी के बाद हमारे बहुत से यूट्यूबर्स और टीवी चैनल्स के एंकर जो हैं, वो मुल्क से फ़रार हो चुके हैं। उसमें ख़ास तौर पर जो अरशद शरीफ हैं, वो पेशावर के ज़रिए दुबई रवाना हो गए। इसके अलावा बहुत से जो उनके हमदर्द थे, जो यूट्यूबर्स थे, वो भी रूपोश हो गए।
تو اب عمران خان صاحب نے 25 مئی کے حوالے سے جو گفتگو کی ہے کئی مرتبہ، وہ کہتے ہیں کہ 25 مئی کو جو ہم پر مظالم ہوئے تھے ان کے تمام مظالم کرنے والے پولیس افسران اور بیوروکریسی سے وہ پوری طرح سے حساب لیں گے اور ان کو جو ہے کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی اپیل کی کہ جو جتنے بھی جمہوریت پسند لوگ ہیں وہ اس قسم کی جو زیادتیاں تحریک انصاف کے ساتھ کی جا رہی ہیں اس پر اپنی آواز بلند کریں۔ تو عمران خان صاحب سے میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جناب، یہ جو جس قسم کی آپ 25 مئی کے مظالم کی بات کر رہے ہیں یا جو تحریک انصاف کے درجن بند لوگوں کے ساتھ زیادتی کی بات کر رہے ہیں، تو کراچی اور حیدرآباد اور سندھ کے شہری علاقوں میں کئی سالوں سے اس قسم کے آپریشن ہوتے رہے ہیں، اور جب بھی آپریشن ہوا ہے اس وقت آپ پارلیمنٹ کے ممبر ہیں، آپ نے تو کبھی پارلیمنٹ میں ان مظالم کی کبھی کے خلاف آواز نہیں اٹھائی، اور آپ اگر ایک درجن کارکنان کی بات کرتے ہیں تو جناب یہاں تو شہداؤں کا ایک پورا قبرستان ہے، جہاں سینکڑوں نہیں بلکہ 30 سے 40 ہزار شہداء جو ہیں وہ ان کی قبریں موجود ہیں۔ کبھی ان شہداؤں کے حوالے سے آپ نے کبھی کوئی ذکر نہیں کیا، کبھی کوئی مذمتی بیان نہیں دیا، اور جو ہزاروں کی تعداد میں بانی متحدہ الطاف حسین کے چاہنے والے اور 90 کے جو متوالے ہیں وہ آج بھی جیلوں میں بند ہیں، ان کے لیے کبھی آپ نے آواز بلند نہیں کی۔ آپ کے دور اقتدار میں بھی سینکڑوں لوگ جو ہے وہ شہید ہو چکے ہیں کراچی میں، اور ہزاروں لوگوں کی گرفتاری عمل میں لائی، سینکڑوں لوگ مسنگ پرسنز ہیں، اس کے لیے کبھی عمران خان صاحب آپ نے آواز نہیں اٹھائی۔ تو اگرچہ یہ عمل آپ کی جماعت کے ساتھ ہو رہا ہے یا جو صحافیوں کے ساتھ یہ عمل ہو رہا ہے، گرفتاریوں کا عمل جاری ہے، یہ بھی کوئی اچھا عمل نہیں ہے، ہم اس کی مذمت تو ضرور کرتے ہیں، لیکن آپ کو سوچنا یہ چاہیے تھا کہ جو ماضی میں جس قسم کے شہری علاقوں میں، خاص طور پر کراچی جو پاکستان کا معاشی ہب ہے اور پورے پاکستان کو چلاتا ہے، وہاں ایک اکثریتی قومیت کے ساتھ جب یہ مظالم ہو رہے تھے تو آپ کو بھی آواز بلند کرنی چاہیے تھی، لیکن آواز بلند کرنے کے بجائے آپ نے بانی متحدہ جناب الطاف حسین صاحب کے خلاف جو ثبوت تھے وہ جمع کرنے کی کوشش کی، اور برطانیہ اس تمام ثبوتوں کو لے کر گئے وہاں اپنے عدالت میں چیلنج بھی کیا، پوری کوشش کی کہ بانی متحدہ الطاف حسین صاحب کو لندن میں گرفتار کیا جائے، کروایا جائے، یا ان کو ڈسٹرب کیا جائے، یا پوری مہاجر قوم کو دہشت گرد قرار دیا جائے۔ لیکن آپ جن عدالتوں پر ایمان رکھتے ہیں یا جن قوانین کو آپ مانتے چلے آئے ہیں، جن قوانین پر آپ کا ایمان ہے، وہاں سے بانی متحدہ باعزت طور پر بری ہوئے، اور تمام مقدمات سے ان کو باعزت طور پر بری کیا گیا، اور کوئی بھی طاقت ان کو برطانیہ سے نکالنے میں کامیاب نہیں ہوئی، تو آپ بھی اس میں ناکام ہوئے۔ تو اب جب آپ یہ کہتے ہیں کہ جناب آواز بلند کرنی چاہیے، تو ہم تو مذمت ضرور کر رہے ہیں، لیکن ان دنوں میں آپ کو بھی سوچنا چاہیے تھا، جو آپ کے ہمدرد ٹی وی چینلز پر بیٹھ کر یا مختلف یوٹیوب کے ذریعے آپ کی حمایت کر رہے ہیں، جن کو مبینہ طور پر آپ نے اربوں روپے کے فائدے پہنچائے ہیں، ان کو بھی سوچنا چاہیے تھا کہ یہ جو 70 ملین لوگ ہیں، 7 کروڑ کی آبادی ہے سندھ کے شہری علاقوں میں، ان کی بھی کوئی قیادت ہے، یا وہ بھی کوئی قومیت رکھتے ہیں، اور وہ قومیت وہ رکھتے ہیں جو بانیان پاکستان، جنہوں نے پاکستان بنایا تھا، ان کے خلاف جس قسم کے ریاستی آپریشن کیے گئے ہیں ان کی آپ کو مذمت کرنی چاہیے تھی۔ آج آپ کو وہ دن نہ دیکھنا پڑتے، اگر آپ ان کے لیے آواز بلند کرتے تو ممکن تھا کہ یہ 7 کروڑ لوگ آپ کے لیے آواز بلند کرتے۔ دوسری جانب ناظرین، کہا یہ جا رہا ہے کہ عمران خان کی جو KPK کی حکومت ہے، وہاں حکومت کے ذریعے طالبان کو آباد کیا جا رہا ہے، اور ان طالبان کو جو ہے پوری طرح سے فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے، اور یہی وجہ تھی کہ غالباً مبینہ طور پر ہماری افواج پاکستان میں جو تبدیلیاں کی گئی وہاں سے، اور اس میں کہا جاتا تھا کہ وہاں چند وہ ماضی کے افسران بھی ان کی ہیلپ کر رہے تھے جو عمران خان کی حکومت کو سہارا دیے ہوئے تھے، اور اس میں لامالا یہ کہا جاتا تھا کہ جو کور کمانڈ پشاور ہے ان کو شاید تبدیلی اسی لیے کیا گیا ہے کہ وہاں جو طالبان کی جو آمد تھی، اور جو جس طرح سے سوات میں طالبان نے انٹری کی ہے، اور KPK کے جو علاقوں میں جو انٹری ہوئی ہے طالبان کی، وہ عمران خان کی مرضی اور منشا کے مطابق ہوئی ہے، اور اس میں کہا جاتا ہے کہ ان کے وہ افسران ان کی پوری طرح سے مدد کر رہے تھے جنہوں نے ماضی میں عمران خان کی حکومت کو سہارا دیا تھا۔
تو اس وجہ سے کہا جاتا ہے مبینہ طور پر کہ وہاں تبدیلیاں ہوئی ہیں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ باقاعدہ طالبان کے لیڈران کو وہاں کے پی کی حکومت کی جانب سے بھتے بھی دیے جا رہے ہیں تاکہ وہ معاشی طور پر بھی مستحکم ہو۔ اور طالبان کی جہاں تک بات کی جاتی ہے تو کراچی میں بھی طالبان نہ صرف طالبان بلکہ افغانیوں کی ایک بہت بڑی تعداد آباد ہے، جہاں ہمارے مقامی سندھی بھائیوں کو بھی ان سے شکایات ہیں، اور نہ صرف شکایت ہیں بلکہ بہت سے نوجوان بھی جو ہے وہ شہید کیے جا چکے ہیں۔ تو اس کراچی میں بھی جو ہے بڑی تیزی سے یہ سلسلہ پھیلتا جا رہا ہے، اور افغانیوں کی جو آبادیاں ہیں، بستیاں آباد ہوتی جا رہی ہیں، جس کی وجہ سے پورے سندھ کے لوگوں میں تشویش پائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اس حوالے سے میں انشاءاللہ تعالیٰ ایک پروگرام آپ کو آگے چل کر بتاؤں گا جو کراچی کی صورتحال ہے۔ اب میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے زیادہ چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔